बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से जनाब आपकी खिदमत में हाजिर है। अदालत यानी कि सुप्रीम कोर्ट बहुत ज़्यादा गर्म है और मैं भी चाहता हूँ कि इसी पे फोकस कर लें। एक आध खबर अलीमा बाजी इमरान खान साहब के हवाले से उन्होंने कुछ कहा, वो मैंने एक बात वो आपको देनी बता। बाकी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आने वाले चीफ जस्टिस जो हैं जनाब, तफसीली फैसला जिन्होंने तो पता है कि रिजर्व सीटों के हवाले से जारी कर दिया, खुद लिखा 70 सफ़ात पे मुश्तमिल वो फैसला लिखा भरा ने। और बाकी आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट में अभी बहुत ज़्यादा हलचल है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट है उस हवाले से भी जनाब जजेस ने मुलाकात करनी थी और ये आपस में, और ये मैं जनाब आपको बता देता हूँ कि ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी बनी है तो ਉਹਦਾ इजलास सी ते ਉਹ जनाब ਉੱਥੇ भी मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि मैं नहीं बैठता। दूसरा जनाब वो उन्होंने ख़त लिख दिया है, वो ख़त रजिस्ट्रार को लिखा है और ख़त में क्या लिखा है, क्या तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है, कौन कौन से किन तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, कौन कौन से वो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, कौन कौन से सवालात हैं, कौन सी शराइत हैं जो उन्होंने सामने रखी हैं कि भाई मैं इस कमेटी से नहीं बैठागा। अगर ये नहीं बैठते तो जनाब फिर आपको पता है कि वन मैन शो चीफ जस्टिस ही होता है और अभी तक तो आपको पता है कि कुर्सी पे विराजमान है काजी फाइज ईसा। चलिए जनाब फौरी तौर पे आपको मैं बता देता हूँ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो जजेस कमेटी इजलास में शिरकत उन्होंने कोई नहीं की थी, बगैर ही मुँह बना के नाराज होके और जाते पैन पाई चले गए। और ये मैं आपको बता देता हूँ जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास था और काजी फाइज ईसा जस्टिस अमीनुद्दीन खान इजलास में शरीक हैं, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह जनाब तरमीमी आर्डीनेंस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया उन्होंने। और इजलास के एजेंडे में आर्टिकल 63A नज़र-ए-सानी दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर करना शामिल है। आर्टिकल 63A की तशरीह का अक्सरियती फैसला जस्टिस मुनीब अख्तर ने तहरीर किया था, ठीक है, जिसके मुताबिक पार्टी पॉलिसी के खिलाफ आ गई ना। मैं पहले पिछले विलाग तो दसिया कि जिहड़ा है ना केस है हुकूमत भी लगी पई है, वो कहते ने कि असीं ना हॉर्स ट्रेडिंग करांगे और MNAs नूं खरीदांगे, लेकिन पार्टी पॉलिसी के खिलाफ रुकने असम्बली का वोट जिहड़ा क्या गया ना कि शुमार नहीं होएगा, वो होना चाहिए। इस पर जोर ला रहे हैं जनाब और वो नाअहल भी हो जाएगा, ये वाला आपको पता कानून है। तो इस हवाले से जनाब ये है एक तरमीमी ऑर्डिनेंस। अच्छा जी, इसमें ये था कि अक्सरियती फैसला जस्टिस मुनीब अख्तर ने तहरीर की थी, इसके मुताबिक पार्टी पॉलिसी के खिलाफ रुकन असम्बली का वोट शुमार नहीं होगा और वो नाअहल भी हो जाएगा। जजेस कमेटी के इजलास में 1 साल से ज़ायद अरसे ज़ेर अल्तवा मुबैना ऑडियो लीक्स केस भी शामिल है। ये भी तो अंदाज़ा ना मैं ये जनाब ऑडियो लीक्स केस जो था वो साकिब निसार मैं याद आ गया, भुल गया सी, बहरहाल मैं याद आया जे साकिब निसार दा मुंडा लाहौर जिहदे बारे च किया गया सी कि यूनिवर्सिटी से चरसा बेचता है, ये वही मुंडा है कि साकिब निसार ते इसदा मुंडा जनाब लंदन जुल्फी बुखारी PTI की तरफ से मिला हुआ एक फ्लैट उत्थे रहिंदे ने और कब्जा नहीं दे रहे, कब्जा है डॉक्यूमेंटेशन नहीं हो रही तो साकिब निसार साहब नाराज ने जुल्फी बुखारी के नाल। ये तो एक एडिशनल गल हुण तुहानूं दस देना मैं कि जनाब ये बेसिकली ऑडियो लीक्स का केस था। क्या ये ऑडियो लीक केस था? जस्टिस साकिब निसार बाबा रहमत दा मुंडा जनाब ये PTI में लोगों को टिकटें दिलवा रहा था इलेक्शन लड़ने के लिए 5-5 करोड़ रुपए दी। तो अब्बा उस टाइम जनाब चीफ जस्टिस था, तो इसलिए वो ऑडियो लीक हो गई और ये जनाब हुआ क्या कि उस टाइम एक कमेटी बन गई 5 रुकनी बेंच ने जनाब, फिर बेंच 5 रुकनी बेंच बनया और दी सरबराही जनाब उस टाइम के यानी कि चीफ जस्टिस जो पहले वो रिटायर हो गए थे साकिब निसार साहब, उसके बाद उमर अता बंदयाल बने नवे। तो उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच बना था ऑडियो लीक्स के मुतल्लिक, लेकिन हुक्म इम्तनाई दे दिता उन्होंने कहा बंद करो इन्हों जनाब ये केस, ठीक है। तो ये मेरा कहने का मतलब ये था कि जजेस कमेटी के इजलास में 1 साल से ज़ायद अरसे ज़ेर अल्तवा 1 साल तो ज़्यादा एक केस पे है जिहड़ा कि ऑडियो लीक्स का है, वो भी शामिल है जिस पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जनाब बंद किया है कारके समझाते जाते। बहरहाल और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 के तहत कायम कमेटी का 19 सितंबर को मुनक्कद होने वाला इजलास भी मुअख्खर कर दिया गया था।
ٹھیک ہو گیا. ہوں آپ آنے ہیں جناب کہ یہ جو موصوف ہے نا جسٹس منصور علی شاہ صاحب, انہوں نے سیکرٹری سپریم کورٹ کمیٹی کو خط لکھا, تحفظات کا اظہار کیا. یہ میں بتا دیتا ہوں. چیف جسٹس منصور علی شاہ نے سیکرٹری سپریم کورٹ کمیٹی کو خط لکھا ہے اور خط میں ترمیمی آرڈیننس پہ تحفظات کا اظہار کیا ہے. مجھے تو لگتا یہ ہے کہ قاضی فائز صاحب جاتے جاتے یہ کام تو کریں گے. ایک انہوں نے اپنے مرضی کا بندہ جج ڈالا ہوا ہے اور ایک جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب سے یہ ویر گئے نے ملا تھا. انہوں نے اس کمیٹی سے کوئی نہیں بہنا. شرطیں انہوں نے بہت زیادہ کڑیاں رکھی ہیں, وہ میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں کیا کیا شرطیں ہیں. خط لکھے انہوں نے اور سوالات سامنے رکھے ہیں اور وہ کہتے ہیں بھائی اے ہوئے گا. شرائط 3 شرائط نے انہوں نے اور پھر میں واپس آواں گا کمیٹی سے, ورنہ میں کوئی نہیں آنا کمیٹی سے واپس. خط میں کہا گیا ہے آرڈیننس اجرا کے چند ہی گھنٹوں بعد پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کی دوبارہ تشکیل کر دی گئی. ترمیمی آرڈیننس آنے کے بعد بھی سینئر ترین ججز کو کمیٹی اجلاس میں شرکت کرنی چاہیے تھی. یہی باتیں جو ہیں وہ 8 جو سوالات قاضی فائز صاحب نے 8 ججوں کے فیصلے کے حوالے نال بھی کچھ سوالات اٹھائے ہیں نا, وہ بھی ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ بھائی یہ کوئی کمیٹی کا اجلاس نہیں ہویا, یہ آپس انہوں نے کرتا ہے. بل یہ کہہ رہے ہیں خط کے متن میں کہا گیا کہ کوئی وجہ بتائے بغیر جسٹس منیب اختر کو کمیٹی سے ہٹا دیا گیا, لیکن جو قانون دان کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کے پاس اختیارات ہوتے ہیں, وہ اپنی مرضی کا ایک جج ڈال سکتا ہے اس میں. لیکن بہرحال یہ اب موصوف کہہ رہے ہیں تو سن لو بھائی. جیسے منیب اختر کو کمیٹی میں ہٹانے کی وجوہات بھی نہیں بتائی گئیں. اپنی مرضی کا ممبر کمیٹی میں شامل کر کے من مرضی کی گئی ہے جو غیر جمہوری رویہ اور ون مین شو ہے. اب آپ اندازہ لگائیں یہ آنے والے چیف جسٹس ہیں اور یہ موجودہ چیف جسٹس کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں. بس تم دیکھ لو اندر لڑائی چل رہی ہے نا. پھر انہوں نے کہا غیر جمہوری رویہ بھی ہے تو ون مین شو ہے. حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ چیف جسٹس جو ہوتا ہے نا, جسے کہتے ہیں جو بھی ادارے کا چیف ہوتا ہے نا, ساری پلٹن ساری فوج ہے, فوج کا چیف ہے تو فوج دکھے گی اس کی طرف. سپریم کورٹ کا چیف ہے تو ساری سپریم کورٹ کے ججز میں تو نہیں, خیر دوسرے جو لوگ ہیں وہ اور چیف جسٹس کے پاس اختیار بھی ہوتے ہیں. تو یہ بہرحال انہوں نے پہلے کھینچا تھا نہیں, دیکھ لو, انہوں نے کہا ون مین شو ہے. قاضی فائز کا نام لیے بغیر کہہ رہے ہیں. اپنے خط میں جیسے منصور علی شاہ نے کہا ہے کہ چیف جسٹس کی ذات میں انتظامی معاملات کا ارتکاز غیر جمہوری اور عدالتی شفافیت کے اصول کے برعکس ہے. شرائط 3 نے, اور جس میں انہوں نے کہا کہ اپنے خط میں انہوں نے لکھا کہ جب تک فل کورٹ اس آرڈیننس کی آئینی حیثیت کا جائزہ نہیں لیتی کمیٹی میں نہیں بیٹھوں گا. نمبر 1, یا جب فل کورٹ آرڈیننس کے ذریعے ترمیم پر عمل درآمد کا فیصلہ نہیں کرتی کمیٹی سے نہیں بیٹھا گا. یا پھر جب چیف جسٹس سابقہ کمیٹی بحال کرتے ہوئے دیکھیں نا جسٹس منیب اختر کو شامل نہیں کرتے کمیٹی میں نہیں بیٹھوں گا. وہ کہتے ہیں میرے یار نو واپس لے کے آؤ. اپنے خط میں جسٹس منصور علی شاہ نے کہا ہے کہ صدارتی آرڈیننس پر سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ بنایا جائے یا انتظامی سائیڈ پر فل کورٹ اجلاس بلایا جائے. واضح رہے کہ جسٹس منصور علی شاہ سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کیے بغیر چلے گئے سن. تو انداز تھا پہلے میں خبر پڑھ کے انہوں نے ترمیمی آرڈیننس پر تحفظات کا اظہار کیا ہے. بس سپریم کورٹ نے یعنی بورنگ جو ہے میرا سبجیکٹ نہیں ہے نا, بس ٹھیک ہے پتہ چل گیا نا, جو فیصلہ آ جانا پتہ لگ جائے. فیصلہ امپلیمنٹ نہ ہو رہا ہوئے تو پھر اسی کہنے بور ہی لیے سیدھا اڈیالہ جیل کی طرف رخ کرتے ہیں. بانی پی ٹی آئی کی ناجائز قید کو ختم ہونا پڑے گا. باجی علیمہ خان عمران خان صاحب دی بہن وہ جناب کچھ فرما رہی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ وقت آ رہا ہے. ٹھیک ہے باجی, بانی پی ٹی آئی کی ناجائز قید کو ختم ہونا پڑے گا. صحیح ہے جناب. اڈیالہ جیل میں پائی جانا ملاقات کے بعد راول پنڈی کے ڈیلا جیل کے باہر باجی نے جناب میڈیا سے گفتگو کی ہے اور علیمہ خان باجی کہہ رہی ہے کہ وقت آ رہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی ناجائز قید کو ختم ہونا پڑے گا. انہوں نے کہا کہ آپ کو بانی پی ٹی آئی سے کیا مسئلہ ہے جی. عمران خان کو انہوں نے جیل سے نہیں نکالنا. بانی پی ٹی آئی کے مشیر نے مزید کیا ہے کہ اس ہفتے اسی پنڈی آ رہے ہیں, این او سی نہیں ملا تو اسی پھر بھی احتجاج کرنا ہی کرنا, تو جو مرضی کر لو. ٹھیک ہے بھائی, چلو میں نے کہا فوری طور پہ آپ کو اڈیالہ جیل سے تازہ ترین صورتحال بھی بتا دوں, لیکن باقی بھی اور بھی اڈیالہ جیل سے کافی چیزیں ہیں, پھر لمبا ہو جائے گا وی لاگ, تو وہ میں نہیں دس رہا. بس ٹھیک ہے بھائی, اجازت دیں, اللہ حافظ.